جو آج زندگی میں ایک دفعہ پھر اپنے کریم آقا علیہ السلام کی ولادت کا سعادت کا مبارک مہینہ ماہ ربیع الاول شریف ہم سب کو ملا. گزشتہ سالوں کی طرح انجمن عاشقان مصطفیٰ ملاد کمیٹی نے اپنی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے اس دفعہ پھر اپنے کریم آقا علیہ السلام سے محبت کا اور بداری کا ثبوت دیتے ہوئے ان محافل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد کیا ہے. ان محافل کا جو مقصد ہے ان مخصوص مقصد کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم نے آج حسب روایت اپنی پہلی محافل کو محافل ناد سے منسوخ کیا ہے, جس کا مقصد یہ ہے کہ جہاں دین اور دین کے باقی اسباق سیکھتے ہیں وہاں یہ نعت اور نعت میں محبت بنے ہوئے ترانے یہ جس طرح دلوں میں حضور کی محبت کو جگاتے ہیں, محبت بنے اشعار, محبت بنی نعتیں جیسے لکھی جاتی ہیں جس انداز میں پڑھی جاتی ہیں یہ نعتیں اور محافل نعت کا انعقاد کرنا یہ بالخصوص ہمارے دلوں کو محافل میں سے پہلی محافل کو محافل نعت کے ساتھ منسوب کرتے ہیں. I'm
فرشتے صبح 70,000 فرشتے شام کو ہر جگہ پر Look at